अस्सलाम वालेकुम जाकिर साहब, आपने पलट के जवाब नहीं दिया। जी, मेरा नाम रेणुका है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सर, मेरा नाम रेणुका है और मैं एक महाराष्ट्रियन परिवार से हूँ। सर, मेरा सवाल ये है, मैंने सबके सामने इस्लाम कबूल नहीं किया है और मैंने पिछले 2 साल पहले से ही नमाज़ पढ़ना और रोज़े रखना चालू किया, खुद ही अपने मन से ही। तो मैं ये चाहती हूँ कि आप सबके सामने मुझे इस्लाम कबूल करवाएं, ये मेरी आपसे गुजारिश है। और मेरा ये सवाल है कि मैं एक महाराष्ट्रियन परिवार से होने की वजह से जो सभी नॉन मुस्लिम के दिल में होगा जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, वो ये है कि मेरे घर पे जो बुत परस्ती हो रही है उसे कैसे रोकूं और उससे कैसे बचूं, और मेरे साथ मेरे माँ बाप को कैसे समझाऊं कि खुदा एक है। आपका सवाल था कि आप किस तरीके से आपके घर वालों को, आपके वालिदैन, आपके वालिद वालिदा को किस तरीके से इस्लाम की दावत दे और किस तरीके से ये साबित करे कि खुदा एक है। सबसे पहले जिस तरीके से मैं तकरीर किया हूँ, क्योंकि आप एक महाराष्ट्रियन ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, ज़ाहिर है कि आप हिंदू ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। आप अगर मेरी कैसेट सुनेंगे, सिमिलैरिटीज़ बिटवीन इस्लाम एंड हिंदुइज़्म, इस्लाम और हिंदू धर्म में यकसानियत, मैं कहूँगा वॉलंटियर से कि मेरी तरफ से आपको एक तोहफ़ा दे। आप उस डीवीडी को देखिए और वो डीवीडी का मुताला करने के बाद आपके वालिदैन, आपके घर वालों से ये कहो कि आप जो यकसा है हिंदुइज़्म और इस्लाम में, उसके ऊपर कम से कम अमल करो और इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके घर वालों को हिदायत देगा। मेरी ये आपसे इल्तिजा है कि आप जब इस्लाम कबूल करती है उसके बाद आपके घर वालों को एहसास दिलाओ कि आप और बेहतर इंसान बन चुकी है। अगर आप जो कुछ आपके वालिदैन कहते हैं, आप उनकी सारी बातों पे अमल करो, सिर्फ वो बात जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के खिलाफ है, जो कुरान और सही हदीस के खिलाफ है। इसके अलावा जो भी बातें, जो भी हुक्म आपके वालिदैन आपसे करते हैं, आप उसका पालन करो। उनको ये एहसास होना चाहिए कि मेरी बेटी जब इस्लाम कबूल की, अब वो मुझसे और मोहब्बत करती है, वो मेरा और कहना मानती है, उसकी मुझसे और चाहत बढ़ गई है। क्योंकि इस्लाम में है कि माँ के पैर के नीचे जन्नत है। इसीलिए आपको ये एहसास दिलाना पड़ेगा कि आप उनकी और अच्छी बेटी है। सिर्फ वो चीज़, जो चंद चीज़ें जो वो कहते हैं कुरान और सही हदीस के खिलाफ है, वो छोड़ के आप उनकी सारी बातों पे अमल करो, चाहे आपको मुश्किल हो। मिसाल के तौर पे आपको पसंद है पीला पहनना, वो कहते नीला पहनो, तो आप नीला पहनो, क्योंकि नीला पहनना इस्लाम में हराम नहीं है। तो इस तरीके से जो भी बातें आपके वालिदैन आपसे करते हैं, आप उनसे और मोहब्बत करो, आप उनसे और प्यार करो। इस तरीके से उन्हें एहसास होना चाहिए कि ये नया धर्म, ये नया मज़हब जिसमें आप दाखिल हुए, वो कहता है कि अपने वालिदैन का ख्याल रखो। जिस तरीके से कुरान मजीद में फरमाया सूरह इसरा में चैप्टर नंबर 17 में 17 में आयत नंबर 23 और 24 में कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत के बाद आपको अपनी वालिदैन से मोहब्बत करना चाहिए। और अगर दोनों में से एक या दोनों वालिदैन अगर ज़ईफ़ हो जाते हैं
آپ ان کے خلاف اف تک مت کہو، لیکن ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو اور ان سے پیار اور محبت کرو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ میرے والدین کو برکت دے، اور جس طریقے سے ان نے بچپن میں میرا خیال رکھا، اے خدا آپ ان کا خیال رکھو۔ تو اسلام میں والدین کی عزت کرنا ضروری ہے۔ آپ اگر اچھا برتاؤ کریں گے انشاءاللہ ہم دعا کریں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے والدین اور آپ کے گھر والوں کو بھی ہدایت دے۔ بہن ماشاءاللہ 2 سال سے اسلام کا مطالعہ کر رہی ہے جی اور اسے یقین ہو چکا ہے کہ اسلام صحیح مذہب ہے اور وہ اسلام قبول کرنا چاہتی ہے۔ بہن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کوئی شخص آپ پر زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ نہیں کوئی آپ پہ دباؤ ہے؟ نہیں مالی دباؤ یا پریشر؟ نہیں آپ اپنے من سے قبول کرنا چاہتے ہیں؟ جی آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ جی آپ مانتے ہیں کہ خدا کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرنا چاہیے؟ جی آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس خدا کے آخری پیغمبر ہے؟ جی بے شک۔ اور آپ چاہتے ہیں کہ سارے لوگ کے سامنے آپ قبول کریں؟ انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا اور آپ اس کو دہرائیے۔ جی اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو انا انا محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ۔ ورسولہ۔ میں گواہی دیتی ہوں میں گواہی دیتی ہوں کہ کہ اللہ کے کے علاوہ علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں اور اور محمد محمد صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم اس کے بندے بندے اور رسول ہے۔ اور رسول ہیں۔ ماشاءاللہ آپ مسلم ہو چکے۔ جی شکریہ۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اور میں کہوں گا کہ مجمع کتنے لوگ ہیں پتہ نہیں، 1 لاکھ سے زیادہ لگتے ہیں۔ میں کہوں گا کہ سارے سامعین سے کہ آپ کے لیے دعا کریں اور اللہ آپ کے جد و جہد کو قبول فرمائے۔ ایک لڑکی رینوکا نے ڈاکٹر ذاکر نائک سے سوال کیا کہ وہ پچھلے 2 سال سے اسلام کو سمجھ رہی ہیں۔ اس دوران انہوں نے نماز پڑھنا شروع کیا، قرآن کا ادھین کیا اور اسلام کی شکشاؤں سے پربھاوت ہو کر اب دل سے اسلام کو سچا مانتی ہیں۔ وہ سب کے سامنے اسلام قبول کرنا چاہتی ہیں، لیکن ان کے پریوار والے اس کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ایسے حالات میں انہیں کیا کرنا چاہیے؟ اسلام میں سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ ہے کہ اسلام قبول کرنا دل کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اس کے لیے کسی انسان، پریوار یا سماج کی اجازت ضروری نہیں ہوتی۔ جب کوئی ویکتی دل سے یہ مان لے کہ اللہ ایک ہے اور حضرت محمد اللہ کے آخری رسول ہیں، تو وہ اللہ کے یہاں مسلمان مانا جاتا ہے۔ قرآن صاف طور پر کہتا ہے کہ دھرم کے معاملے میں کسی پر زبردستی نہیں کی جا سکتی۔ ایمان دباؤ سے نہیں، یقین سے آتا ہے۔ رینوکا کا 2 سال تک بنا کسی دباؤ کے نماز پڑھنا یہ دکھاتا ہے کہ ان کا فیصلہ بھاوناؤں میں نہیں بلکہ سمجھ اور سوچ کے ساتھ لیا گیا ہے۔ نماز انسان کو اللہ سے جوڑتی ہے اور اس کے کردار کو بہتر بناتی ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ جسے وہ ہدایت دینا چاہتا ہے اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سچی ہدایت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، نہ کہ کسی انسان کی مجبوری سے۔ پریوار کا ویرودھ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ جب بھی کوئی انسان سچائی کا راستہ چنتا ہے تو اکثر سب سے پہلے ویرودھ اپنے ہی لوگوں سے ملتا ہے۔ اتہاس گواہ ہے کہ کئی پیغمبروں کو بھی اپنے گھر اور سماج سے کڑی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا۔ قرآن بتاتا ہے کہ ایمان لانے والوں کی پریکشا لی جاتی ہے تاکہ ان کے صبر اور یقین کو پرکھا جا سکے۔